चांद निकला। अब सूरज निकला तो चांद की रोशनी भी कमजोर पड़ गई। अम्मा जो गरूब हो जाए, जो अपनी रोशनी को एक वक्त में पूरा न रख सके, दूसरे के आने से जिसकी रोशनी कमजोर हो जाए, वो खुदा नहीं होता। मैं तो इसको खुदा मानने को भी तैयार नहीं। कुरान ने कहा फलम्मा रअश-शम्स बाज़िग़तन क़ाल हाज़ा रब्बी हाज़ा अकबर। जब सूरज निकला, इब्राहीम ने अम्मा से कहा अम्मा ये तो सबसे बड़ा है, क्या हमारा रब यही है? माँ ने कहा बेटा हमारा रब यही है। इसलिए कि उस ज़माने में कुछ लोग सूरज की पूजा भी करते थे। रहमत कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान पाक की इस तफसीर में इरशाद फरमाते हैं, जब ज़वाल का वक़्त आया, जब ज़वाल का वक़्त आया, सूरज ने भी अपनी घुटने टेके, सूरज भी नीचे होने लगा, कमज़ोरी पे आया। इब्राहीम 7 साल का बच्चा अपनी माँ से कहने लगा अम्मा नहीं, ये भी खुदाई के काबिल नहीं, ये भी। अब माँ ने पूछा तेरा खुदा कौन है बेटा? अगर सितारे भी खुदा नहीं, चांद भी खुदा नहीं, सूरज भी खुदा नहीं, इसलिए कि ये सारे अपनी हालतों पे कंट्रोल नहीं कर सकते, तो बता तेरा खुदा कौन है? इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने काबे की तरफ मुंह किया, कहा इन्नी वज्जहतु वजहिया लिल्लज़ी फतरस समावाति वल अर्ज़ हनीफा। मैं उसी खुदा की तरफ अपने चेहरे को घुमाता हूँ जो आसमान को भी बनाने वाला है, ज़मीन को भी बनाने वाला है। मैं उस खुदा की तरफ अपने चेहरे को मोड़ता हूँ। रहमत कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इसलिए सूरज के ढलने के बाद नमाज ज़ोहर रखी कि इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस वक्त 4 सजदे अल्लाह के सामने अदा किए। एक इसलिए कि मेरा खुदा सितारा नहीं, एक इसलिए कि मेरा खुदा चांद नहीं, एक इसलिए कि मेरा खुदा सूरज नहीं, और मेरा खुदा कौन है? फरमाया इन्नी वज्जहतु वजहिया लिल्लज़ी फतरस समावाति वल अर्ज़ हनीफा वमा अना मिनल मुशरिकीन। जो ऐसों को खुदा माने, जो छुप जाया करें, गुरूब हो जाया करें, वो मुशरिक कहलाते हैं और वो चीज़ें खुदाई के काबिल नहीं हुआ करती। तो फरमाया इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस वक्त 4 रकातें अल्लाह के हुजूर अदा की। ए मेरी उम्मत वालों, तुम इब्राहीम की मिल्लत से ताल्लुक़ रखते हो। इब्राहीम ने इस वक्त 4 सजदे अल्लाह के आगे किए, तुम भी इस वक्त 4 रकातें नमाज ज़ोहर की पढ़ लिया करो, इसलिए कि इसी वक्त में इब्राहीम ने पढ़ी। रहमत कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, असर की नमाज क्यों आई? हदीस पाक में इरशाद फरमाया गया, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब अपनी कौम से कहा कि अजाब आने वाला है, अजाब आया लेकिन दरमियान में रुक गया, दरमियान में नीचे नहीं आया। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी बस्ती को छोड़कर, कौम को छोड़कर निकल गए कि अब मैं झूठा कहलाऊंगा, लोग कहेंगे कि तू तो कह रहा था खुदा का अजाब आ रहा है, और वो अजाब तेरे खुदा का कहाँ गया? हज़रत यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम कौम से भागे, रास्ते में दरिया आया, दरिया में कश्ती जा रही थी, कश्ती में बैठ गए। जब कश्ती जहाज समंदर के सेंटर में पहुंची, दरिया के सेंटर में पहुंची, हिचकोले खाने लगी, तूफान आ गया, डूबने लगी। तो कश्ती के मल्लाह ने कहा मालूम होता है तुम में से कोई अपने आका का आर्डर मान के नहीं आया, भाग के आया है। मैं नाम तो नहीं लेता, ना कुरानदाजी करता हूँ, जो भी इस तरह आया है हमारी जान बचाए, वो कश्ती से कूद कर अपने आप को दरिया की नजर कर देता कि बाकी लोग तो बच जाएं। हजरत यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दिल में सोचा कि मैं खुदा के आर्डर को छोड़ के आया हूँ, इसलिए कि मैं तो कह आया था अजाब आ रहा है, अजाब नहीं आया। मैं न खुदा से पूछा न खुदा को बताया, मैं तो खुदा की बात को सुने बगैर, कहे बगैर निकल आया, अपने आप को दरिया की नजर कर दिया। हजरत यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब दरिया में छलांग लगाई, अल्लाह पाक ने दरिया की बड़ी मछली को हुक्म दिया मेरा यूनुस आ रहा है, मेरा यूनुस आ रहा है, अपने मुंह में ले लो। अल्लाह पाक चबा जाऊं? कहा नहीं नहीं, अल्लाह पाक कहीं दांत न लग जाएं। कहा दांत लग गए तो कयामत के दिन तेरे से पूछूंगा। मेरा यूनुस आ रहा है, जिस तरह माँ के पेट में बच्चा अमानत के तौर पर रहता है, तेरे पेट में भी मेरा यूनुस अमानत रहेगा, तकलीफ ना आए।
فرمایا جس طرح میرا یوسف کو بھائیوں نے جب کنویں میں ڈالا، یوسف علیہ السلام گر رہے تھے، اللہ پاک نے اپنے فرشتوں سے کہا جاؤ ذرا اپنے نور کی چادروں کو بچھا دو، میرے یوسف کو کنویں میں چوٹ نہ لگ جائے۔ اے دریا کی مچھلی، آج تیرے پیٹ میں میرا یونس آ رہا ہے، اور یاد رکھ میرا نبی میری امانت ہے، تیرے پیٹ میں آئے تو اسے تکلیف نہیں ہونی چاہیے، اسے کچھ نہیں ہونا چاہیے۔ حضرت یونس علیہ السلام کو بڑی مچھلی نے نگل لیا، ایک چھوٹی مچھلی نے نگل لیا۔ رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ چھوٹی مچھلی جو جا رہی تھی، اللہ پاک نے ایک بڑی مچھلی کو حکم دیا کہ تو اب اس چھوٹی مچھلی کو نگل لے۔ اب یونس علیہ السلام دوسری مچھلی کے پیٹ میں آ گئے، رات آ گئی، رات کا اندھیرا آیا، شام ہونے لگی، اندھیرا آیا۔ رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سمندر کی تہ کا اندھیرا آیا، بڑی مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا آیا، چھوٹی مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا آیا۔ جب یہ چار اندھیرے میرے یونس علیہ السلام پہ چھا گئے، فرمایا سورج غروب ہونے کے قریب تھا، جب اندھیرے آنے لگے تو میرا یونس مچھلی کے پیٹ میں پکار اٹھا، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین فاستجبنا له ونجیناہ من الغم وکذالک ننجی المؤمنین۔ اس نے جب مچھلی کے پیٹ میں ہمیں پکارا، ہم نے اسے غم سے نجات دی، اور جب کوئی ہمیں پکارتا ہے تو ہم اسے غموں سے نجات دے دیتے ہیں۔ رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں رونے لگے، اللہ پاک نے مچھلی کو حکم دیا میرے یونس کو کنارے پہ ڈال دو۔ حضرت یونس علیہ السلام کو کنارے پہ ڈالا گیا، سورج غروب تو نہیں ہوا تھا، غروب ہونے والا تھا، نماز عصر کا وقت جا رہا تھا۔ میرے یونس نے چونکہ چار اندھیروں سے نجات ملی تھی، سمندر کا اندھیرا، شام کا اندھیرا، چھوٹی مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا، بڑی مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا، جب میرے یونس کو کنارے پہ مچھلی نے ڈالا تو میرے یونس نے اس وقت ان چار مصیبتوں سے نجات پانے کے بعد اللہ کے سامنے 4 رکعتیں نماز ادا کی۔ فرمایا اللہ پاک کبھی تمہیں غموں میں مبتلا کر دے، کبھی پریشانیوں میں مبتلا کر دے، مصیبتوں میں مبتلا کر دے، تو میرے یونس کی دعا کو تم بھی یاد کیا کرو، جس طرح اس وقت میرے یونس کی مشکل کو اللہ پاک نے حل کیا۔ اگر اس وقت تم نے اللہ کو یاد کیا تو اللہ پاک تمہاری مشکلات کو حل کر دے گا۔ رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حضرت یعقوب علیہ السلام جب 40 سال تک، بعض علماء نے لکھا، بعض علماء نے 30 سال لکھا، بعض علماء نے 38 سال لکھا، حضرت یوسف علیہ السلام کے فراق اور جدائی میں روتے رہے، روتے روتے حضرت یعقوب علیہ السلام کی آنکھوں کا نور چلا گیا، روتے روتے جب نور چلا گیا، یوسف علیہ السلام نے ملک مصر سے اپنی قمیض بھیجی کہ جاؤ میرے ابا کی آنکھوں پہ ڈال دو، اذهبوا بقمیصی ھذا فالقوه علی وجه ابی یأت بصیرا واتونی باہلکم اجمعین ولما فصلت العیر قال ابوہم انی لاجد ریح یوسف۔ قمیض وہاں سے چلی، اللہ تیری شانوں پہ قربان جاؤں، 2 میل کے فاصلے پر یوسف کنویں میں پڑا ہے، باپ کو پتہ نہیں چلا، باپ 40 سال تک روتا رہا۔ آج جب اللہ پاک بتانے پہ آئے تو مصر سے قمیض چل رہی ہے، حضرت یعقوب علیہ السلام ملک شام میں بیٹھے ہوئے اپنے بیٹوں سے کہہ رہے ہیں مجھے یوسف کی خوشبو آ رہی ہے، قمیض وہاں سے چلی، ہزاروں میل کا فاصلہ۔ اللہ پاک غیب کو دینے پہ آئے تو ہزاروں میل کے فاصلے بھی کام نہیں کر سکتے، اللہ کے سامنے کوئی طاقت ہزاروں میل کے فاصلے بھی نہیں رکھتے، اور جب اللہ پاک دینے پہ آئے ہزاروں میل کے فاصلے حل ہو جائیں اور اللہ پاک نہ بتانے پہ آئیں تو 1-1.5 میل کے فاصلے پر کنویں میں بیٹا پڑا ہے، لیکن حضرت یعقوب علیہ السلام رو رہے ہیں، بیٹے کہہ رہے ہیں بھیڑیا کھا گیا، ابا بھی مان گیا بھیڑیا کھا گیا، لیکن ابا کو حضرت اللہ ذوالجلال والاکرام کی طرف سے بتایا نہیں گیا کہ تیرا یوسف کبھی قریب ہی کنویں میں پڑا ہے۔ جب قمیض آئی حضرت یعقوب علیہ السلام کی آنکھوں پہ ڈالی گئی، حضرت یعقوب علیہ السلام کی آنکھوں کا نور واپس آیا۔ رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جیسے ہی حضرت یعقوب کی آنکھوں کا نور آیا، حضرت یعقوب علیہ السلام نے قمیض لانے والے سے 3 سوال کیے، حضور نے ارشاد 3 سوال کیے۔ 40 سال بیٹے کی جدائی میں رونے والا باپ، محبت کرنے والا باپ، اللہ کا نبی باپ جو سمجھتا تھا میرا بیٹا بھی نبی ہے، رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا پوچھنے والے سے یہ نہیں پوچھا بتا میرے یوسف کی صحت کیسی تھی، بتا میرا یوسف خوبصورت تھا، جوانی کیسی تھی۔ جیسے ہی آنکھوں میں نور آیا آنے والے سے پہلا سوال کیا بتا میرا یوسف کون سے دین پہ تھا، بتا میرا یوسف
آج تیرے بیٹے کی تجھے اطلاع ملے تو پہلے پوچھتا ہے بتا میرے بیٹے کی صحت کیسی تھی، ڈیل ڈول کیسا تھا، جوانی کیسی تھی، میرا بیٹا کیا تھا کیا نہیں تھا، دولت بھی ہے، کوئی پیسہ بھی ہے، کوئی کاروبار کرتا ہے کہ نہیں کرتا۔ لیکن پیغمبر کی سنت یہ ہے کہ یعقوب علیہ السلام نے پہلا سوال کیا بتا میرا یوسف کون سے دین پہ تھا۔ رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بتانے والے نے بتایا کہ یوسف